کسی صحیح ہوں، یعنی جس کے عربی مخارج اور قواعد درست ہوں، آپ ان سے سورۃ الناس، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملک الناس، یہ والی سورہ، یہ 7 مرتبہ پڑھوا کر اپنے سر پر دم کروا لیجئے. اب بھی اگر درد باقی ہو تو دوبارہ یہ عمل کروا لیجئے، پھر بھی اگر معمولی سا بھی درد باقی ہو تو دوبارہ سہ بارہ بھی عمل کروا لیجئے، انشاءاللہ عزوجل 3 دفعہ میں یہ عمل کرنے کی برکت سے آپ کے سر کا درد دور ہو جائے گا.